شاعر ایک ایسا شاعر ہے جہاں کے شاعر نے کہا تھا کہ اللہ میری فکر کو ایسی رسائی دے میں سوچنے لگوں تو من من نہیں جس کو ہم بریلی کے نام سے جانتے ہیں جس کو ہم تاجو شریعہ کے نام سے جانتے ہیں بریلی کی شاعر نے کہا تھا کہ سوکھے پیڑوں میں کیسے سما گئے ایسا لگتا ہے کہ خیر البیر سوکھے پیڑوں میں سبحان اللہ اسی طرح جتنے رہی شعر نکلتے رہے رات بھر پڑھ دیں گے سوکھے پیڑوں میں کیسے سما گئے ایسا لگتا ہے کہ خیر البیر گئے اسی کے قریب میں جس کو لوگ بھول بھولیا کے نام سے جانتے ہیں نوابوں کا شہر گاتے ہیں جہاں کے شعر و شاعری بہت مشہور ہے وہاں کے ایک شاعر نے کہا تھا کہ محل کی اونچائی کیا ہے یہ سینے سے پتا چلتا ہے عرش پہ کیا لکھا ہے یہ سینے سے پتا چلتا ہے آپ لوگ مدینہ جاتے ہیں تو ایک مرتبہ بولتے ہیں یا رسول اللہ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں رکھ گزر چاند ستارے سروے سب چمک کر یہ دکھاتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شعر ہندوستان حضرت غلام گیلانی